बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि मालूम हुआ है अब कल से, यानी कि ये खबर आम चल रही है कि 7 और 8 मई की दरमियानी रात को जब इंडिया ने पाकिस्तान पर हमला किया और दूसरे दिन जेडी वैंस ने मौदूदी से रब्ता किया और उससे कहा कि मुझे इंटेलिजेंस रिपोर्ट मिली है कि पाकिस्तान आपका काफ़ी नुकसान कर सकता है, इसलिए जंग रोकने की बात करें पाकिस्तान से। तो उसने मना कर दिया कि रोकने की कोई ज़रूरत नहीं, हम पाकिस्तान की तबाही मचा देंगे, कोई ऐसी खतरे वाली बात नहीं है। ये बात कर रहा हूँ इसलिए कि यानी दयानतदारी और असूल अब भी इस टेक्नोलॉजी के दौर में, इतने तरक्की याफ्ता दौर में यही को चलते हैं। यानी ताकत का अगर तवाज़न नहीं है तो उस वक्त वो काफ़ी अपने आप से निकला हुआ था, उसकी फ़ौज भी निकली हुई थी, उसके जो मीडिया था वो भी एक तरफा चल रहा था, झूठ पे मबनी, क्वेटा तक हम पे कब्जा किए हुए थे। तो जेडी वैंस को उसने कहा कि रोकने की कोई ज़रूरत नहीं। एक दिन छोड़कर दूसरी रात उसने फिर हमला किया, शोरकोट एयरबेस पे किया और भी मुरीद के में काफ़ी जगह पे पाकिस्तान पे हमला किया और हमारे सिविलियन खवातीन और बच्चे काफ़ी शहीद किए गए। जब सुबह को सख्ती से हमारी फ़ौज ने उस पर हमला किया और उसे लोहे की लगाम यूं दी कि 3 घंटों में घुटनों के बल उसकी फ़ौज भी आ पड़ी, मीडिया भी और ख़ुद मोदी भी। फिर तस्दीक की गई है और उन्हीं के अपना CNN के एक नुमाइंदे ने तस्दीक किया है कि खुद मोदी ने मिन्नत समाजत करके जेडी वैंस को और बल्कि अपना ट्रंप को कहा कि जंग रुकवाएं, हमारा काफ़ी नुकसान हो रहा है, उसकी जदीद टेक्नोलॉजी जो पाकिस्तान इस्तेमाल कर रहा है उसका मुकाबला हम नहीं कर सकते। यानी हाथ खड़े कर दिए उसने। कब किए? जब वो पूरी तरह उसने देख लिया कि अब मैं मुकाबला पाकिस्तानी अफवाज का और पाकिस्तानी कौम का कर नहीं सकता, और पूरे भारत में खौफ व हरास फैल गया और हमला एक आध नहीं था, यानी तकरीबन 25 जगहों पे हमले किए गए। और सबसे बड़ी बात यह है जो सुरखराई हुई हमारी फ़ौज को और हमारी कौम को कि कोई सिविलियन आबादी इस जद में नहीं आई जहाँ हमारी फ़ौज ने हमला किया हो। हमले यानी कि साइबर हमले भी किए गए, पाकिस्तानी फ़ौज ने भरपूर साइबर हमले किए जिनके नतीजे में उन भारतीय मवासलाती इंफ्रास्ट्रक्चर को मफलूज किया गया जो भारतीय अफवाज इस्तेमाल कर रही थी। इससे भी उनके घुटने ज़मीन पे आ लगे। इसके अलावा हमारे जो थे अपना ड्रोन, मुसल्लह ड्रोन, वो छोड़कर ये तसव्वुर दिया गया भारतीय फ़ौज को और भारतीय कौम को कि जो ड्रोन आपने छोड़े हैं वो किसी काम के नहीं, इस जंग में वो तुम्हारे काम नहीं आ सकते। यानी हर तरफ से उसे घेर लिया गया और 3 घंटे 4 घंटों में उसके फ़ौज और अपने हुकूमत की हौसला शिकनी इस हद तक हुई कि उन्होंने अमेरिका की मिन्नत की कि अब जंग रुकवाई जाए, पाकिस्तान को रोका जाए। तो तब वही ट्रंप जिसने कहा था ये तो 1500 साल से लड़ते आ रहे हैं हिंदू और अपना मुसलमान, पाकिस्तान और भारत में जंग इनकी रहती है, कशीदगी रहती है, इनका मकामी मसला है, खुद ख़त्म कर लेंगे। तो फिर उसने फ़ौरन ऑफ़र की कि जंग रोक दो, सीज़ फायर करें, क्योंकि पाकिस्तान का तो उसे पता था ये पहले भी अमन चाहता है, ये तो लड़ना नहीं चाहता। बात तो उधर से नहीं मानी जा रही थी जिसने जंग मुसल्लत की, लेकिन इसमें सिर्फ मोदी नहीं था। अगर ये पहले भी बात कर रहा हूँ कि दुनिया में हमेशा ताकत का तवाज़न यूँ रहता है कि जो ताकतवर है उससे बात और लहजे में की जाती है, कमज़ोर से और लहजे में की जाती है। वैसे ठीक है, अमेरिका की जितनी भी मईशत मजबूत है, लेकिन और भी माशी तौर पर बहुत मजबूत है, हमारे अरब ममालिक बहुत मजबूत है, लेकिन उनकी बेचारों की ये फ़ौजी ताकत जो है ना होने के बराबर है, इसलिए वो इतने ज़ोर से किससे बात नहीं कर सकते। अब भी हमें मालूम है
کہ سعودی عرب ہو، UAE ہو، قطر ہو، یہ سب ہمارے مسلمان بھائی بھی ہیں اور ہم پہ توقع بھی رکھتے ہیں بالخصوص سیکورٹی کے لحاظ سے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ انڈیا میں آئے کیونکہ ان پہ یہ بات سوار تھی کہ بھارتی معیشت جو ہے وہ مضبوط ہے پاکستان کے مقابلے میں، افواج بھی مضبوط ہے۔ وہ یہ سمجھتے آ رہے تھے ابھی تک کہ پاکستان عسکری دنیا میں بھارت کا مقابلہ نہیں کر سکتا سوائے ایٹمی پاور کے، وہ تو کھلی اجازت کسی کو نہیں، بالخصوص مٹنے کا جب کسی کا ارادہ ہوتا ہے اور آخری حد میں وہ تو استعمال کرنے کا آپشن ہوتا ہے۔ وہ اب بھی انڈیا میں پہلے آیا ہے، ایران جہاں آیا ہے تو جب ادھر گئے ہیں تو انہوں نے کافی باتیں کی ہے انڈیا والوں نے، یعنی اس غصے میں کہ یہ پاکستان میں کیوں آیا ہے۔ بہرحال بات جو کرنا چاہتے ہیں ہم وہ یہ ہے کہ اس موجودہ جنگ میں ہر ایک سن چکا ہے، ہر ایک کا یقین ہو چکا ہے، دنیا مان چکی ہے کہ یہ ہوائی جنگ ہماری افواج نے لڑی ہے اور جس طاقت، جس نظم و ضبط، جس دلیری کا پاکستانی قوم نے مظاہرہ کیا ہے اپنی فوج کا حوصلہ بلند کرنے کے لیے یا دنیا کو یہ دکھانے کے لیے کہ ہمارا یہ کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہم دفاعی لحاظ سے لڑنے مرنے کو تیار ہیں، ہم شہادت کی موت کو ترجیح دیتے ہیں بے عزتی کی زندگی سے۔ تو بات یہ ہے کہ اس جنگ نے دنیا کی عسکری دنیا کا نقشہ تبدیل کر کے رکھ دیا ہے۔ اس موقع پر دنیا کو معلوم ہو گیا ہے صرف بھارت نہیں ہارا، اس میں ٹیکنالوجی جو بھارت نے استعمال کی ہے فرانس کی تھی، جو رافیل طیارے تھے جو ڈھیر ہو گئے، آج تک کسی نے نہیں گرائے، اس سے پہلے وہ بہت مضبوط سمجھے جاتے تھے، بلکہ 2019 میں اسی مودی نے اظہار کیا تھا کہ اگر رافیل طیارے ہوتے تو ایسا رزلٹ نہ نکلتا ہے، وہ ابھی لندن کو گرفتار کرنے والا۔ تو ہمیں بات یہ کرنے کا اس لیے آپ سے مخاطب ہونے کا موقع ملا ہے اور ترجیح میں نے دی ہے کہ ہم نے اس بات کو مضبوطی سے آگے بڑھانا ہے، ہم نے اپنی جو افواج ہے اس کی ٹریننگ کو بھی سخت کروانا ہے، ہم نے جدید ٹیکنالوجی سے لیس فوج کو آگے چل کر بھی کرنا ہے، اس کے لیے ہمیں جتنا بجٹ بھی بڑھانا پڑے بڑھائے، اللہ کے فضل سے اگر یہی مورال جو اب ہمارا عسکری قیادت نے بلند کیا ہے یہی قائم رہا اور سوچ سمجھ کر ہماری سیاسی اور عسکری قیادت آگے چلتی رہی، جس طرح اب انہوں نے عقل مندی کا مظاہرہ کیا ہے، 2 دن وہ صبر بھی تھا اور اس کے ساتھ ساتھ یعنی منصوبہ بندی تھی، پورے منصوبے اور پورے نقشے کھینچ کر ایسے حملے کیے گئے کہ جو رائے گاہ نہیں گئے، یعنی کہ اس کے نتائج رہتی دنیا تک قائم رہیں گے۔ تو اب بھی ہمیں یعنی جدید ٹیکنالوجی سے اپنی فوج کو لیس کرنا ہے، ٹریننگ کو اور سخت کرنا ہے، یعنی کہ جس چائنا نے ہمارا پورا ساتھ دیا ہے اس سے تعلقات قطعاً نہیں بگاڑنے، چونکہ پچھلے دور میں کچھ غلطیاں ہوئی ہیں انہیں ہم نے ڈیگریڈ کیا ہے، لیکن چائنا پھر بھی نظر انداز کر گیا ہے جو کچھ ہوتا رہا ہے چند سال پہلے۔ تو ہر ایک اپنی رائے تو دے سکتا ہے، بہتر تو ہمارے ماہرین جانتے ہیں، ہمارے تجزیہ نگار جانتے ہیں، جہاں تک ہماری ایک مقامی سطح کی سوچ صحیح۔ بہرحال یہ جو بنیادی اصول ہیں اوپر بھی یہی جاتے ہیں کہ وہی اچھا لگتا ہے جو دھڑے کا پکا ہو، اپنے گروہ کا پکا ہو، یعنی کہ چائنا سے ہمیں اور تعلقات مربوط کرنے ہیں، مربوط تو ہے بلکہ مضبوط کرنے ہیں، امریکہ اس میں رکھنا درازی کرنے کی پوری کوشش کرے گا۔ وہ تو اتنا چالاک ہے کہ جس نے کہا کہ ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، جب دیکھا کہ انڈیا اب رسوا ہی صرف نہیں ہو رہا بلکہ مکمل طور پر عسکری لحاظ سے ختم ہونے والا ہے، تو فوراً اس نے مداخلت کر کے سیز فائر کی درخواست کی، جو ہم تو پہلے بھی امن پسند تھے، امن چاہتے تھے۔ بہرحال
ہمیں پوری قوم کو جس طرح اب اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے نظم و ضبط میں رہنے کی، اپنی فوج کے ساتھ کھڑا ہونے کی، ایک قوم کی حیثیت سے دنیا کو جتایا کہ ہم سب ایک ہیں، خواہ اس ریاست میں کوئی ہندو رہتا ہے، سکھ رہتا ہے، کوئی عیسائی رہتا ہے۔ یہ جو عیسائی ہمارا پیلٹ تھا جس نے مثال قائم کی ہے، وہ ہم سب کا بیٹا ہے اور ہم سب بیٹا محسوس کر رہے ہیں۔ اسی طرح بحیثیت قوم کے آگے ہمیں بڑھنا ہوگا، ہم نے یہی رہنا ہے، ہماری نسلوں نے رہنا ہے۔ یہ جو چند مفاد پرست مختلف حربے استعمال کر کے قومیت کے تصور کو اپنا متاثر کرتے ہیں، ان سے بچنا چاہیے، اور اسی طرح جو سر اٹھائے یعنی کہ ملکی سلامتی کے خلاف، اس سے سختی سے نمٹا جائے اور ہر ریاست کا تصور برقرار کیا جائے۔